دیکھو میں ہر روز خطرناک ہوتا جا رہا ہوں، ہر روز زیادہ خطرناک ہو رہا ہوں. کس کے لیے خطرناک ہے خان صاحب؟ کس کے لیے آج سرگودا کے جلسہ میں بتاؤں گا سب کو سرگودا کے جلسہ. خان صاحب غیر مشہور معافی مانگیں گے؟ خان صاحب عدالت سے غیر مشہور معافی مانگیں گے؟ خان صاحب زیبا چودھری سے معافی مانگیں گے آپ؟ زیبا چودھری سے معافی مانگیں گے آپ؟ پیچھے کیوں نہیں ہٹ جاتے؟ خان صاحب یہ فرمائیں کہ آپ کی اہلیہ پر الزام لگا کہ اس نے ملک ریاض سے ہیروں کا ہار لیا. لیا اس نے ہیروں کا ہار؟ ہاتھ نکالے، ہاتھ نکالے، ہاتھ نکالے. مہنگی چیز نہیں، کیا وہ جھوٹی تھی؟ کیا وہ آڈیو جھوٹی تھی؟ سوچنا خان صاحب، کیا آڈیو جھوٹی تھی؟ خان صاحب، خان صاحب آپ کی اہلیہ پر الزامات لگ رہے ہیں، کچھ کریں گے؟ کیا مسئلہ یار؟ رجلٹ آؤٹ نہیں خان صاحب، آپ کی اہلیہ پر الزامات لگے ہیں، کچھ جواب دیں گے؟ بڑے سیریس کرپشن کے الزامات لگے، رشوت لینے کے الزامات لگے آپ کی اہلیہ پر. خان صاحب خلاف کیس آئے تو، خلاف فیصلہ آئے تو قاضی صاحب کی طرح کمپلین چلائیں گے ان کے خلاف؟ خان صاحب اپنی پسند کے علاوہ بھی صحافیوں کو جواب دیتے ہیں یا اپنی پسندیدہ صحافیوں کو جواب دیں گے؟ جگہ کلیئر کریں. ہم نہیں مانتے، ہم نہیں مانتے. خان صاحب اپنی اہلیہ پر کرپشن کے الزامات کا جواب دیں گے؟